Christmas, Naya Saal Mubarak ho. We wish you a Merry Christmas. Wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Wow! Sare karo. Sare karo. Wow! Wow! Very good. Shabash. Zabardast. Ye to taiyari ki hai bhai. Clap kare please. Shabash. Shabash. Well done. Well done. O alam-e-bala par khuda ki badhai aur aapas mein raazi ho insaan. O alam-e-bala par khuda ki badhai aur aapas mein raazi ho insaan. Sab insaan, sab insaan, sab insaan, sab insaan, sab insaan. کے نام سے آمین مہربان خدا تو سے خاص بگر چاہتے ہیں اپنے اس گھرانے کی ایمان اور عقیدت کے لیے جو بڑا خوشی و شادمانی کے ساتھ انہوں نے کرسمس اور نئے سال کی خوشیوں کو منانے کی تیاری کی ہے عطا کر کے خداوند یہ کرسمس نیا سال ہمارے اس خاندان کے لیے ڈھیروں برکات اور خوشیاں لائے اور ہمارے یہ گھرانہ سالہ سال ان مبارک عیدوں کو ان الہی بھیدوں کو یوں ہی جوش و خروش کے ساتھ مناتے ہوئے روحانی بیداری پائیں ایمانی مضبوطی پائیں اور تیرے نام کو عزت و جلال دیتے رہیں مانگتے تیرے مسیح جلالی نام کے وسیلہ سے جلال باپ و بیٹے اور روح القدس کا ہو کاج مطلق تاپ کو برکت دے باپ و بیٹے اور روح القدس کے نام سے کرسمس نیا سال بہت بہت مبارک ہو ویل ڈن سرور صاحب ویل ڈن جی سرور صاحب ویری گڈ ویری گڈ باجی ہاں جی کرسمس اور نئے سال کی خوشی آپ سب کو بہت بہت مبارک ہو اور جو آپ نے سجاوٹ کی ہے یہ ریلی بڑی قابل دید ہے تو ہم ان کے لیے بہت ساری تالیاں بجاتے ہیں بہت اچھی تیاری اور پھر ہم آپ کو یاد رکھیں گے آپ کا انعام بھی بنتا ہے پھر آپ کو بتائیے ٹھیک ہے